السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آپ لوگوں کی خدمت میں عظیم دعا کے کلمات پیش کر رہا ہوں، جس کے پڑھنے سے سخت مشقت اور بری تقدیر سے حفاظت ہوگی انشاءاللہ. وہ مبارک کلمات یہ ہیں: اعوذ باللہ من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں سخت مشقت سے اور بد نصیبی کے پانے سے اور بری تقدیر سے اور دشمنوں کے خوش ہونے سے. بس میرے بھائیوں دوستوں، جو آج ہم نے پڑھا ہے سنا ہے، اللہ پاک ہمیں اسے سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور دعاؤں کا خوب خوب اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.